الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ پانچویں نشست ہے اور سورة العلق سے متعلق گفتگو ہو رہی تھی. سورة العلق ہی سے متعلق کچھ باتیں آج آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. یہ جو سورہ ہے سب جانتے ہیں کہ یہ سورۃ العلق ہے. اس سورے کا نام کیسے العلق پڑھا وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. پہلی بات یہ ہے کہ سورے کا جو نام ہوتا ہے کیا وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ہے یا صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے کسی بھی سورے کا نام ان کی طرف سے جو ہے آیا ہے. بنیادی طور پر یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کیا سورتوں کے نام توقیفیہ ہیں یا یہ صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی طرف سے اجتہادی طور پر رکھے گئے ہیں. اس سلسلے میں امام طبری رحمہ اللہ امام المفسرین ان کی جو معروف تفسیر ہے جامع البیان عن تأویل آئی القرآن فی تأویل عن آئی القرآن اس میں سورۃ الفاتحہ کے آغاز میں بلکہ اس سے قبل سورتوں کے ناموں کے سلسلے میں گفتگو کرتے ہوئے آپ کہتے ہیں کہ یہ جو نام ہیں سورتوں کے جو نام ہیں کہا کہ سماہا بہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ قرآن مجید کی جو سورتیں ہیں اس کے نام اللہ کے رسول نے رکھے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے متعدد نام ہوتے ہیں سورتوں کے کبھی کبھار. تو اس زمن میں یہ بات اہل علم کے ہاں موضوع سخن رہی ہے کہ یہ سورتوں کے نام کس کی طرف سے, رسول اللہ کی طرف سے صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کی طرف سے. بدر الدین الزرکشی رحمہ اللہ محمد بن بہادر معروف عالم دین مصر کے ترکی الاصل تھے, وہ 794 ہجری سن وفات ہے ان کا. ان کی جو کتاب ہے البرہان فی علوم القرآن معروف کتاب, اس میں جو 14ویں قسم ہے النوع الرابع عشر اس میں انہوں نے سورتوں کے نام آیتوں کے عدد اس بحث کو بہت ہی مفصل آپ نے لکھا. اس زمن میں آپ نے لکھا کہ سورتوں کے جو نام ہوتے ہیں وہ کس کی طرف سے ہیں, کیا وہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ہیں یا وہ صحابہ کی طرف سے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین. کہ پورے سورے کے اندر کوئی کلمہ ہوتا ہے یا کوئی واقعہ ہوتا ہے اس کی بنیاد پر نام رکھے جاتے ہیں. کبھی کبھار سورتوں کی ایک سے زائد نام ہوتے ہیں, کئی سورتیں ایسی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ کس کی طرف سے. اگر صرف اتنی سی بات ہوتی کہ یہ ایک عالم دین کا اجتہاد ہے, انہوں نے استخراج کیا ہے سورے کو پڑھ کر کے, سورے میں کوئی کلمہ ہے جس نے بڑا اثر کیا ہے, کوئی واقعہ ہے وہ واقعہ بہت مؤثر رہا ہے, اس میں زیادہ جو ہے نمایاں رہا ہے, اس بنیاد پر اگر دیکھا جائے تو پھر اس کی کوئی انتہا نہیں ہے. پھر ہر کوئی اپنی طرف سے کوئی نام رکھے گا صحابہ میں سے, تابعین میں سے, تبع تابعین میں سے, اور یہ سلسلہ جاری رہے گا اور اس میں کوئی روک ٹوک نہیں رہے گی. تو انہوں نے اس کو بعید قرار دیا کہ ایسا نہیں ہے کہ اس میں بس کسی کی فطانت کام کر رہی ہے, کسی کی ذہانت کام کر رہی ہے, کسی کا علم کام کر رہا ہے, تحصیل حاصل, مطلب یہ کسی کا خلاصہ مطالعہ نہیں ہے, کسی کا خلاصہ مطالعہ نہیں ہے, کسی کا اپنا دراسہ نہیں ہے, یہ اللہ کے رسول کی طرف سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی ایک نام ہو وہ بھی, ایک سے زائد نام ہو وہ بھی منصوص ہے, ایسے ان کا کہنا ہے. حافظ سیوطی رحمہ اللہ معروف عالم دین, ان کی جو کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن مصر کے, انہوں نے تو بہت جزم کے ساتھ لکھا ہے الاتقان فی علوم القرآن میں جو 17ویں قسم ہے, آپ پڑھ کر کے دیکھیے. آپ نے جزم کے ساتھ لکھا کہ یہ قرآن مجید کی جو سورتیں ہیں یعنی اسماء السور, کہا کہ ثبتت اسماء السور بالتوقیف,
بالاحاديث والآثار، احادیث سے آثار صحابہ سے یہ بات ثابت شدہ ہے کہ سورتوں کے نام توقیفیہ ہیں، سورتوں کے نام توقیفیہ ہیں. آپ نے بہت جزم سے لکھا، کہا کہ یہی حق ہے، بلکہ آپ نے یہاں تک لکھا کہ اگر طوالت کا خوف نہ ہوتا، یعنی اگر ہر سورے کے بارے میں اگر میں ثابت کرتا جاؤں، سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، نساء، کہ یہ نام ہر نام اللہ کے رسول سے ثابت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ولولا خشیت الاطاله لبینت ذلك. آپ نے کیا کہا؟ اگر مجھے یہ طول پکڑ جائے گی، یہ بحث بہت لمبی ہو جائے گی، اس کا مجھے خوف نہ ہوتا تو میں جو ہے مطلب یہ ثابت کرتا، یہ لکھتا میں، مطلب یہ کہ میرے علم میں ہے، میرے سینے میں محفوظ ہے، وہ ایک ثابت شدہ معاملہ ہے. یہ وہ میرا موضوع بحث نہیں کہ میں اس کو تفصیل سے مفصل لکھوں، ایسا انہوں نے لکھا اتنے جزم کے ساتھ. لیکن اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ اللجنۃ الدائمہ للبحوث العلمیہ والافتاء، سعودی عرب کا معروف لجنہ، معروف کمیٹی، کبار علماء کی حقیقت میں دنیا بھر میں ایک حیثیت، ایک معتمد علی لجنہ، اس میں بڑے بڑے علماء ہیں. ان سے ایک سوال کیا گیا اس زمین میں کہ سورتوں کے نام کون رکھے ہیں، کیا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہیں یا پھر کسی اور طرف سے کون سورتوں کے نام رکھے ہیں؟ تو اللجنۃ الدائمہ کی جو علماء جو فتویٰ دی ہیں، ان میں جن علماء کے نام ہیں میں آگے ذکر کروں گا، انہوں نے صاف لفظوں میں لکھا کہ لا نعلم نصا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدلو یعنی یہ آپ علیہ السلام، یعنی مطلب کوئی واضح نص ہم نہیں پاتے ہیں، ٹھوس دلیل ہم نہیں پاتے ہیں رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ آپ علیہ السلام نے ہی نام رکھے ہیں، ایسی کوئی واضح ہمارے پاس دلیل ہے. لا نعلم نصا، یہ لفظ ہے ان کا، کوئی واضح لفظ نہیں ہے کہ یہ ثابت کرے کہ ہر سورتوں کے نام رسول اللہ ہی کی طرف سے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. البتہ کچھ سورتوں کے نام ایسے ہیں جو اللہ کے رسول سے ثابت ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، الفاتحہ، البقرہ، آل عمران، اور بھی سورتوں کے نام ہیں. انہوں نے لکھا کہ اما بقیت السورہ فالاظہر ان تسمیتہا وقعت من الصحابہ، بقیہ سورتیں کہا کہ وہ صحابہ سے طرح سے ثابت ہیں، اللہ کے رسول کی طرف سے نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ یہ ایک اللجنۃ الدائمہ، یہ کوئی چھوٹے موٹے علماء نہیں، دنیا کے معروف بڑے علماء، اور اس فتوے کے نیچے جن علماء کے نام لکھی گئی ہیں ان میں عبداللہ بن قعود، عبداللہ بن حسن بن قعود، معروف عالم دین، 2005 میں ان کا انتقال ہوا، 1925 میں پیدا ہوئے تھے وہ، بڑے عالم دین، عبداللہ بن غدیان، عبداللہ بن عبد الرحمن ابن غدیان کا نام لکھا ہوا ہے اس میں، معروف عالم دین، 2010 میں انتقال ہوا ان کا، شیخ عبد الرزاق عفیفی، ان کے دستخط ہے اس پہ، 1994 میں انتقال ہوا، معروف عالم دین، اور شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ کا بھی نام لکھا ہوا ہے آپ کی توقع کے ساتھ کہ لا نعلم نصا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدل علی تسمیتی، ایسا کچھ لفظ ہے، علی تسمیتی سور جمیعہا، کہ آپ علیہ السلام کی طرف سے کوئی واضح نص ہر سورے سے متعلق کہ یہ سورے کا نام اللہ کے رسول نے رکھا، ایسا کوئی واضح نص نہیں ملتا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے اس لجنے کی طرف سے. واللہ اعلم، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ علیہ السلام نے کئی سورتوں کے نام لیے ہیں، آپ علیہ السلام کی طرف سے کئی سورتوں کے نام ثابت نہیں ہیں، لیکن صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی طرف سے کئی سورتوں کے نام ہمیں ملتے ہیں. ہمیں اس بات پر شرع صدر ہے کہ ان میں سے بھی بیشتر نام جو صحابہ لیتے تھے وہ بھی اللہ کے رسول ہی کی طرف سے لی انہوں نے، آپ علیہ السلام سے سن کر کی ہی، بھلے ہی انہوں نے ایسا نہیں کہا کہ اللہ کے رسول نے اس سورے کا نام یہ ذکر فرمایا، لیکن صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کا کسی سورے کا نام لینا بھلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کو انہوں نے مطلب سند کے طور پر نہیں پیش کیا، آپ کے حوالے سے نہیں پیش کیا، لیکن صحابہ کے ماحول میں ان سورتوں کے نام لیے جانا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہی سے انہوں نے لیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں بطور دلیل کے،
सही बुखारी की बड़ी मारूफ हदीस, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने 10 से ज्यादा मसाइल उस एक हदीस को मुख्तलिफ जगहों में ला करके इस्तेमाल किए हैं। सहल इब्न सअद असाइदी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम अपने हुजरे में थे कि एक खातून आपके साथ आई, आपके साथ कुछ और सहाबा भी थे, एक खातून आई और आकर के कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आपको आपके लिए हिबा कर देती हूँ। आप अलैहिस्सलाम ने एक नज़र उस पर डाला और फिर आप नीचे देखते रहे। एक सहाबी वो कहने लगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपको हाजत नहीं है तो आप मेरी शादी करवा दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने क्या पूछा उनसे, कुछ है मेहर में देने के लिए? कहा कि कुछ भी नहीं है, एक दो इजार है मेरे पास। कहा कि घर में जाके देखो, कहा कि कुछ भी नहीं है, लोगों की अंगूठी ऐसे ही, कहा कि वो भी नहीं है। आप अलैहिस्सलाम ने उनसे सवाल किया कि अमाअका मिनल कुरान शै, क्या तुम्हारे पास कुरान का कोई हिस्सा है? तो सहल इब्न सअद असाइदी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि समाहा, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल नाम, मेरे पास कुछ सूरतें मैं जानता हूँ। फसम्मा सूरत कज़ा सूरत कज़ा, ऐसे अल्फाज आते हैं, कुछ सूरतों के इन्होंने नाम लिए। लिसुवरिन समाहा, यानी कुछ सूरतों के नाम लिए सहाबा सहाबी ने कि वो सूरा याद है, वो सूरा याद है, वो सूरा याद है। किसके सामने ले रहे हैं? आप अलैहिस्सलाम के सामने। तो सूरतों के नाम सहाबा को मालूम थे, कहाँ से लिए उन्होंने? अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह के रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस हदीस से मालूम होता है कि सहाबा रज़ियल्लाहु अजमईन जो सूरतों के नाम लेते थे वो अल्लाह ही के रसूल से आपने लिया है। हाँ, हम इतना जरूर कह सकते हैं कि सूरतों के एक से जो जायद नाम है, हो सकता है सहाबा में से किसी सहाबी से कोई नाम मिला हो। ये तो एक उमूमी बहस थी। खुसूसी तौर पर जिस सूरे से मुताल्लिक हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, सूरतुल अलक, इस सूरे से मुताल्लिक क्या बात है? एक बड़े आलिम दीन है मोहम्मद इब्न ताहिर इब्न आशूर के नाम से मारूफ है इल्मी दुनिया में, अत-तहरीर व तनवीर उनकी तफसीर है। 1973 में आपका इंतकाल हुआ, तूनिस के रहने वाले थे, अलजजायर के करीब के मारूफ आलिम दीन और बड़े आलिम दीन। उन्होंने सूरतुल अलक की इब्तदाई तौर पर उन्होंने लिखा कि ये जो सूरा है सूरतुल अलक, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के ज़माने में सूरतुल अलक के नाम से मशहूर नहीं था, बल्कि सूरतु इक्रा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक के नाम से मारूफ था। यानी जरा वो सूरा पढ़ करके सुनाइए, कौन सा? सूरतु इक्रा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, सूरतुल अलक नहीं। इसीलिए हम देखते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह, इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह आपकी तिलमीज़ रशीद, दोनों ने अपनी अपनी हदीस की किताबों में, वो सही बुखारी में और वो सुनन तिर्मिज़ी में, उसमें भी किताब तफसीर, इसमें भी किताब तफसीर, तो सूरतुल अलक की तफसीर में वो कैसे लिखते हैं कि तफसीर सूरा इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, तफसीर सूरतुल अलक नहीं, तफसीर सूरत इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक। तो गोया कि इसी नाम से ये सलफ में मशहूर था, इसी नाम से। बस अहले इल्म जैसे अंदलुस के एक बड़े आलिम दीन हैं जो इल्मी दुनिया में इब्न अतिया के नाम से मशहूर हैं, अब्दुल हक इब्न गालिब उनका नाम था, अबू मोहम्मद कुनियत थी उनकी, 6वीं सदी हिजरी के आलिम दीन हैं, 548 सन वफात हिजरी है उनका, बहुत मारूफ आलिम दीन, काजी थे वो, काजी थे। तो उन्होंने इस सूरे के इस सूरे पर जो नाम लिखा है सूरा का, सूरतुल कलम, क्या नाम लिखा है? सूरतुल अलक नहीं, सूरतुल कलम नाम लिखा है। इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, उस मुनासब से सूरतुल कलम। और हमारे पास जो मारूफ है सूरतुल कलम, उस पर सूरतु नून वल कलम ऐसे नाम लिखा है। अभी जो उनकी जो तफसीर है अल मुहर्ररुल वजीज फी तफसीर किताब अल अज़ीज़, हमारे पास दो नुस्खे हैं, एक नुस्खा है जो मिस्र से छपा है दारु तौकीफिया से, दारु तौकीफिया लितिराथ लितुराथ, उसमें सूरतुल अलक ही लिखा हुआ है। लेकिन एक और नुस्खा जो वज़ारतुल औक़ाफ़ व शुऊनुल इस्लाम जो कतर से छपा है, जो कतर से छपा है 8 जिल्दों में, उसमें इस सूरे पर जो है सूरतुल अलक ही लिखा हुआ है, लेकिन कौसैन में ब्रैकेट में जो है सूरतुल कलम लिखा हुआ है, और नीचे महक़िक ने हाशिए में लिखा है कि इसके जितने भी मख़तूते के तौर पर जितने भी इसके नुस्खे हैं मतलब मकतबों में, उसमें सूरतुल कलम ही लिखा हुआ है। लेकिन जितने भी मसाहिफ हैं बाद में, जितने भी तफसीरें हैं बाद में, जो बड़ी बड़ी अहम तफसीरें हैं, उनमें सब तो सूरतुल अलक ही लिखा हुआ है, और यही अभी मुतदावल है।
شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک بات یہ لکھی ہے ان کی الفتاوہ الکبرہ، جو فتاوہ کا ان کا جو مجموعہ ہے، اس میں اس زمین میں انہوں نے گفتگو کی کہ سورتوں کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھا جاتا تھا. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب التفسیر میں جو سورت العلق کی تفسیر ہے اس میں بھی امام مجاہد وغیرہ کے حوالے سے لکھا ہے رحمہ اللہ کہ وہ قرآن کے آغاز میں، یعنی سب سے پہلی سورت کون سی ہے جو ترتیب سے لکھی گئی ہے؟ سورت الفاتحہ. کہا کہ اس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا کرتے تھے یا بولا کرتے تھے، اس کے بعد پھر نہیں، یا ہر سورے کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھتے تھے، ایسی کوئی بات تھی اس میں. تو یوں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ یہ کہنا چاہتے ہیں، یعنی وہ الفتاوی الکبریٰ کا جو نسخہ ہے اس میں، اس فتوے میں، کہ صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین صرف قرآن انہوں نے جمع کیا اور قرآن کو لکھا، جو چیز قرآن سے زائد تھی وہ کچھ بھی نہیں لکھا انہوں نے. یعنی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ضمن میں گفتگو کر رہے ہیں، یعنی سورۃ الفاتحہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا جائے گا کہ نہیں، اس کا حصہ ہے کہ نہیں؟ کہا کہ نہیں ہے حصہ. اس کی دلیل انہوں نے یہ دی کہ صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کے دور میں جو مصحف ترتیب دیے گئے، جو لکھے گئے تھے، اس میں صحابہ نے صرف اللہ کا کلام لکھا، زائد چیز کوئی نہیں لکھی انہوں نے. اس کو انہوں نے دو تین چیزوں سے سمجھایا، جیسے سورۃ الفاتحہ ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے سورۃ الفاتحہ کے اختتام میں التأمین یعنی آمین کہنے کا حکم دیا. آپ نے، صحابہ آمین نہیں لکھتے تھے، کیوں؟ قرآن کا حصہ نہیں ہے، قرآن کا حصہ نہیں ہے. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی نہیں لکھتے تھے کیونکہ وہ قرآن کا حصہ ہے، سورۃ النمل کی ایک آیت ہے، لیکن ہر سورے کا حصہ نہیں ہے وہ. تو جیسے آمین سورۃ الفاتحہ میں نہیں لکھا، ویسے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی نہیں لکھا، بلکہ انہوں نے کہا کہ سورتوں کے نام بھی نہیں لکھے کیونکہ وہ قرآن کا حصہ نہیں ہے. یعنی سورۃ الفاتحہ الحمدللہ رب العالمین سے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تک وہ ایک سورہ ہے، اس میں الفاتحہ وہ اس سورے کا حصہ نہیں ہے، اس سورے کا نام ہے وہ. تو صحابہ جو قرآن کا حصہ نہیں تھا اسے وہ نہیں لکھا انہوں نے. تو وہ کہنا چاہتے ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہ صحابہ کے جو مصاحف تھے اس میں سورتوں کے نام وغیرہ نہیں لکھے ہوئے تھے. تو گویا کہ انہیں زبانی طور پر یہ چیز تھی اور عام مفہوم کے طور پر معلوم تھا کہ وہ سورۃ البقرہ، سورۃ النساء، سورۃ آل عمران یہ اللہ کے رسول سے نصاً ثابت ہیں. جو ثابت نہیں ہے وہ صحابہ سے ثابت ہے، صحابہ نے بھی اللہ کے رسول ہی سے لیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن جیسے کہ شیخ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ یا شیخ عبدالرزاق عفیفی وغیرہ کی توقی کے ساتھ جو فتویٰ چھپا ہے کہ لا نعلم نصا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی تسمیتی یدل علی تسمیتی سور جمیعہ علی تسمیتی سور جمیعہ، یہ جو فتویٰ ہے ان کا، اس سلسلے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یقیناً کچھ صورتیں ہیں جن کا صحابہ نے نام ذکر کیا ہے اجتہادی طور پر، واللہ اعلم، تدبیخ دیتے ہوئے. اب یہ جو سورہ ہے سورۃ العلق، یہ سارے مطلب جتنے بھی مصاحف ہیں دنیا بھر میں مسلمانوں کے پاس یہی ایک نام معروف ہے العلق. اس کی وجہ یہی ہے کہ اس سورے کے آغاز میں العلق یعنی لفظ ہے، ایک کلمہ ہے، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، علق، اسی مناسبت سے اس سورے کا نام پڑا. یہ اس سورے کے نام سے متعلق بات تھی. یہ جو سورہ ہے قرآن مجید کی جو ترتیب آج ہمارے پاس ہے، مطلب عثمانی دور سے رضی اللہ عنہ، اس میں 96 نمبر کا یہ سورہ ہے، سورۃ الفاتحہ، سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران، اس اعتبار سے 96 نمبر پر. پھر اس کی جو آیات ہیں، آیتوں کی اگر بات کریں تو آیتوں کی جو عدد ہے وہ آپ دیکھیں گے مصحف کھول کر کے، اس میں 19 کی عدد ہے، یعنی کل آیتیں 19 ہیں. آپ کو اس میں کسی طرح کی پیچیدگی اور حیرانی نہیں ہونی چاہیے کہ کسی مصحف میں، یعنی مصحف میں کہیں لکھا ہوا نہیں ہے دنیا کے اندر، لیکن جب آپ اس کو بطور ایک مبحث کے کہیں پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہیں 20 آیتوں کا بھی ذکر ہے، 18 آیتوں کا بھی ذکر ہے. وہ آیتوں کی تعداد گھٹتی بڑھنے والی بات نہیں ہے. کلا ان الانسان لا یطغى ان رآہ استغنا، اس کے بعد لنصف عم بالناصیہ، اس وہاں پر جو آیتیں ہیں اسے کبھی ایک آیت مانی جاتی ہے یا اسے دو آیتیں مانی جاتی ہیں، اس اعتبار سے آیتوں کی عدد میں فرق پڑتا ہے. اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو اصل کلام ہے اس میں کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سورے کے اندر جو اللہ کے رسول پر یہ جو سورہ نازل ہوا، یعنی جو متفقہ طور پر ابھی دنیا بھر میں جو مصحف چھپتا ہے اس میں 19 عدد جو ہے مطلب لکھی گئی ہے، اور یہی جو راج ہے. اس سورے سے متعلق تقریباً تعارفی جو باتیں تھیں وہ ختم ہونے جا رہی ہیں. اس سورے کا جو آغاز ہے
اللہ کے رسول علیہ السلام پر جو نازل ہوا اقرا بسم ربک الذی خلق. بس ہم تفسیر شروع کریں گے انشاءاللہ. ایک دو باتیں مطلب ہلکی پھلکی, وہ یہ کہ جیسے آپ علیہ السلام پر یہ جب سورہ نازل ہوا تو وہ مطلب رمضان ہی کا مہینہ تھا, رمضان میں کون سی رات تھی, اور لیلۃ القدر میں بھی جو پانچ جو تاقراتیں ہوتی ہیں مطلب آخری کا جو عشرہ ہے مثلا, اس میں کس رات کو بالضبط اللہ کے رسول علیہ السلام پر یا آسمان دنیا پر قرآن مجید نازل ہوا, یہ ہم کچھ گفتگو کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد اقرا بسم ربک الذی خلق کی تفسیر ہم آنے والے درس میں باضابطہ شروع کر دیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اس بیٹھنے کو قبول فرمائے, ہمارے حسنات میں شمار فرمائے, ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین اور ہمارے معاونین, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے لیے اس کو ذخیرہ آخرت بنا دے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.